अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं अलीना फारूक शेख और वजीर उमूर कश्मीर को कश्मीर छोड़ने की हिदायत की गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद कश्मीर ने यह हिदायतनामा जारी किया है और इस खत के मुताबिक जनाब काबिल एतराज़ या नाशाइस्ता तकारीर की गई। फिर हमने देखा कि किस तरह से रकम तकसीम करने का मामला था जिसके ऊपर एक्शन भी लिया गया, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और फिर अली अमीन गंडापुर की इन तकारीर और इन सब जो वो जलसे जुलूसों में गहमा गहमी है, इसकी वजह से कुछ जो अफराद थे उन्होंने उसके काफिले के ऊपर अंडे भी फेंके, पथराव भी किया। इस सब को मद्देनजर रखते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद कश्मीर ने फैसला किया कि अमन व अमान के लिए मसला है अली अमीन गंडापुर और उनको आज़ाद कश्मीर की हुदूद से निकल जाना चाहिए, छोड़ जाना चाहिए। इसके साथ साथ वो कोई तकारीर भी नहीं कर सकेंगे, किसी गहमा गहमी में शरीक भी नहीं हो सकेंगे, इंतखाबी गहमा गहमी में। अब जनाब हमने पूछना ये है अपने एनालिस्ट से कि जो इंतहाई कदम लिया है आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन कमीशन ने, तो क्या वजीर आज़म वफाकी वजीर से इसके ऊपर पूछगछ करेंगे, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल का आपसे तारुफ करवा दूं, इरशाद भट्टी साहब, मजहर अब्बास साहब, महमद सरफराज साहिबा और बेनज़ीर शाह साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं। बेनज़ीर, सबसे पहले आपका जवाब चाहेंगे। पूछना चाहिए, बिल्कुल पूछेंगे नहीं अलीना, लेकिन ये जो अभी आज़ाद कश्मीर में हो रहा है और जो दस्का में हुआ, मेरे ख्याल से ये एक प्रोमो है। इसी से हमें अंदाजा हो जाना चाहिए कि अगले इलेक्शन में क्या होगा और जो इलेक्शन के जो कोड ऑफ कॉन्डक्ट और जो इलेक्शन का कानून है उसकी क्या अहमियत होगी पीटीआई के लिए। तो इसको आप एक प्रोमो समझे अगले इलेक्शन के लिए। देखिए, अली अमीन साहब के खिलाफ जो चार्ज शीट है वो बहुत लंबी हो गई है, नामुनासिब ज़बान इस्तेमाल करने, बल्कि जो लेटर लिखा है इलेक्शन कमीशन में उसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि उन्होंने ये तासुर देने की कोशिश की कि अरबों रुपए की तरक्याती पैकेजेस का वो ऐलान करेंगे। फिर एक वीडियो आई उनके गार्ड्स की फायरिंग करते हुए जो इलेक्शन के कोड ऑफ कॉन्डक्ट के 10 सेक्शन 10 और 15 के खिलाफ है। फिर उनकी एक और वीडियो आई जिसमें वो पैसे देते हुए दिखाई दिए, और बल्कि ये जो खत आया इलेक्शन कमीशन की तरफ से इसमें लिखा हुआ है कि ये भी ऑर्डर दिया जा रहा था कि उनके खिलाफ एक FIR दर्ज कराई जाए। तो आपको याद होगा कि इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर ने 8 जुलाई को वजीर आज़म रकम वाले मामले पे और रिक्वेस्ट की थी कि आप खुद कोई एक्शन ले ले, आप खुद इसका नोटिस ले। लेकिन क्योंकि शायद उनको कोई जवाब नहीं आया, ना ही वजीर आज़म ने कोई नोटिस लिया, तो उन्होंने थक हार के आज ये खुद उनको ये एक्शन लेना पड़ा। तो लेकिन बड़ी अफसोस की बात है कि एक वफाकी वजीर है जो इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कॉन्डक्ट, इलेक्शन कमीशन के कानून को कोई खास अहमियत नहीं देता। मैं एग्जैक्टली यही चीज़ भट्टी साहब की तरफ लेके जाना चाहती हूँ। भट्टी साहब, वजीर आज़म को खत भी लिखा गया था आज़ाद कश्मीर की इलेक्शन कमीशन की जानिब से, लेकिन फिर भी कोई एक्शन नहीं। फिर FIR का भी हम जिक्र कर रहे हैं, तो FIR भी दर्ज नहीं हो सकी अभी तक। वजूहात क्या आपके सामने इस सब की, कोई एक्शन क्यों नहीं हो रहा? मैडम शेख, सबसे पहले तो याद दहानी कराते चलें कि इस पर हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं और मैं वो और मुझ समेत हम सब भुट्टो को गद्दार कहने पर, नवाज शरीफ को डाकू कहने पर, मरियम नवाज को डाकू रानी कहने पर, बिलावल भुट्टो को बिल्लो रानी कहने पर, रकमें बांटना, पथराव, अंडे फायरिंग, सब की हम मजम्मत कर चुके हैं कि ये ठीक नहीं है तर्ज अमल, ये सियासत ठीक नहीं है। ये पहली बात हो चुकी है। अब आपने कहा कि क्या वजीर आज़म पूछ-गुछ करेंगे। सवाल ये है, वजीर आज़म किस चीज़ की पूछ-गुछ करेंगे? अली अमीन गंडापुर से रकमें बांटने की पूछगछ, पथराव की, अंडों की, फायरिंग की, भुट्टो को गद्दार कहने पर, नवाज शरीफ को डाकू कहने पर, मरियम नवाज को डाकू रानी कहने पर, बिलावल भुट्टो को बिल्लो रानी कहने पर क्या वजीर आज़म पूछ-गुछ करेंगे? जरा एक लम्हे के लिए माजी में चले जाएं। ये सब दो बातें अब अपने सामने रखें। क्या मुस्लिम लीगी और पीपल्स पार्टी वाले इमरान खान के बारे में क्या ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं और क्या 3 सालों में ज़बान इस्तेमाल की है? एक चीज़ ये ज़हन में रखिएगा। और क्या क्या इमरान खान को नहीं कह चुके और क्या क्या इमरान खान को नहीं बना चुके, ये ज़हन में रखिएगा। दूसरी बात, क्या वज़ीर आज़म ने नहीं कहा हुआ माजी में कि भुट्टो का इधर हम उधर तुम, हालांकि ये गलत है तारीखी तौर पर, लेकिन ये क्या नहीं कहा हुआ? क्या सकूते ढाका पर वजीर आजम के ख्यालात का आपको इल्म नहीं? कहा है तो वो भी सही नहीं, मैं पॉइंट पे आ रहा हूं, मुझे दो जुमले सुनते जाए। क्या सकूते ढाका पर भुट्टो वजीर हमारे इमरान खान साहब का आपको पॉइंट ऑफ व्यू का नहीं इल्म?
کیا وزیر اعظم نواز شریف کو ڈاکو نہیں سمجھتے؟ کیا وزیر اعظم بلاول مریم کو حرام کے پیسوں پر پلنے والے بچے نہیں کہہ چکے؟ تو بات میرا یہ ہے، پوائنٹ میرا یہ ہے کہ وزیر اعظم جو سمجھتے ہیں اس سے بڑھ کر علی امین گنڈا پور نے چھکے مارے ہیں، علی امین گنڈا پور نے ان سے بڑھ کر چھکے مارے ہیں، لہٰذا وزیر اعظم پوچھ گچھ نہیں کریں گے، شاباش دیں گے اس کو کہ ویری گڈ، تم نے بہت اچھی کمپین چلائی۔ اچھا، لیکن محمل سیاسی بیان بازی ایک جگہ، لیکن الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہوئی ہے، رقم کا معاملہ، دیگر معاملات، اس پہ بھی نہیں پوچھ گچھ ہونی چاہیے؟ الینا، میں نے پچھلی بار بھی کہا تھا کہ الیکشن کمیشن کے تو ایکچولی رولز بڑے سخت ہوتے ہیں، وہ بے شک ایک حلقے کے اندر ایم این اے ایم پی اے کی سپینڈنگ کے ہوں، وہ بے شک ہو کہ جو آفیشلز ہیں وہ خود نہیں جا سکتے، وزٹ نہیں کر سکتے، جو بڑے عہدے داران ہوتے ہیں کافی ان کے قوانین کے اندر وہ لکھا بھی ہوا کہ کون کون، لیکن آج ہی وزیر اعظم صاحب بھی جا رہے ہیں اور اس کے بارے میں کہا گیا تھا، ہمیں بتایا گیا تھا کہ وہ ایز پی ٹی آئی چیئرپرسن جا رہے ہیں اینڈ ناٹ ایز پرائم منسٹر آف پاکستان۔ تو مجھے نہیں پتا کہ یہ چیز بھی آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کنڈکٹ کے انڈر آتی ہے کہ نہیں، لیکن اس طرح کی بھی چیزیں ہوتی ہے۔ پھر جس طرح بھٹی صاحب نے ایک بات کی، دیکھیے اگر لینا ایکشن لینا ہوتا وزیر اعظم کی جانب سے، تو جس دن نوٹوں کی گڈیوں والی ویڈیو آئی تھی تو الیکشن کمیشن نے تو اس کے بعد ایک خط بھی لکھا تھا، انہوں نے تھوڑا انڈائریکٹ اور وہ، لیکن انہوں نے لکھا تھا اس کے بارے میں، تو تبھی جو ہے کوئی ایکشن لے لیا جاتا، جی تبھی کوئی ایکشن لے لیا جاتا۔ لیکن بات یہ ہے کہ ایکشن لینا ہی نہیں ہے، کیونکہ شاید ان چیزوں کو پتہ نہیں ہماری سیاست میں ان چیزوں کو پتہ نہیں معیوب نہیں سمجھا جاتا یا کیا اس طرح کی چیز ہے۔ ایک یہ جو چل گئی ہے کہ آپ انہوں نے جس طرح ابھی بھٹی صاحب بھی بات کر رہے تھے، ہم نے بھی اس دن بات کی کہ بھٹو صاحب کو غدار کے، مطلب اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے؟ اور پھر ان کے اوپر جھوٹے الزامات لگا دیے کشمیر اور بھارت کے حوالے سے، ایسے الزامات کے جو فیکچولی تو انکریکٹ ہیں ہی ہیں، لیکن مطلب کہ ویسے بھی آپ ایک فارمر پرائم منسٹر کے بارے میں اس طرح کی باتیں جن کو پھانسی چڑھایا گیا تھا۔ تو یہ جو بہت ساری چیزیں ہیں نا، میرا نہیں خیال الینا کہ کوئی بھی ایکشن ہوگا اور ان چیزوں کو ان چیزوں کے اوپر کوئی بھی کنڈمنیشن بھی ایکشن لینا ہی نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، آپ مجھے بتائیں نا کہ پارٹی کی طرف سے کوئی آفیشیل کنڈمنیشن آئی ہے کہ نہیں؟ نظر تو نہیں آئی ابھی تک ہمیں، نہیں آج سچ تو ہم نے کچھ بھی نہیں سنا، سب پارٹی والوں نے، بلکہ جب ہم نے دیکھا کہ اسمبلی میں جب گئے، ہاں بلکہ پارلیمنٹ میں ہم نے دیکھا کہ جب اس کی بات چیت ہوئی تو بلکہ سپورٹ کیا گیا پارٹی کی طرف سے، اس کو جسٹیفائی کیا جاتا رہا۔ لیکن مظہر عباس صاحب، ایک وزیر صاحب مجھے بولے، کہنے لگے کمال علی امین گنڈا پور نے کر دیا، سارے کیمرے سارا میڈیا اس کی طرف ہو گیا، کمال کمپین چلا رہا ہے، کمال ہی کیا ہے ماشاءاللہ۔ ارے اچھا، مظہر عباس صاحب کیا کمال، کہ عمومی تاثر تو یہی ہوتا ہے کہ جس کی وفاق میں حکومت ہوتی ہے، جو آزاد کشمیر کی لیجسلیٹو اسمبلی ہے اس میں یا پھر دیگر اس طرح کے علاقوں میں، وہیں پہ زیادہ ووٹرز ان کی طرف رجحان ہوتا ہے، ان کو یہ امید ہوتی ہے شاید اس لیے کہ جی وفاق سے ہمارے کام نکل جائیں گے واٹس ایور، لیکن پھر بھی اس حد تک جانا کہ الیکشن کمیشن کو اتنا انتہائی قدم لینا پڑے، ہاؤ ایمبیرسنگ۔ دیکھیے پہلی چیز تو یہ میرا خیال ہے آپ کی سوال کی پلیسمنٹ میرا خیال غلط ہے۔ سوال تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ الیکشن کمیشن کا یہ ایکشن درست ہے کہ غلط ہے۔ ایکشن الیکشن کمیشن نے لیا ہے، سوال ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر اس کا نوٹس لیں گے یا نہیں لیں گے۔ پہلی چیز تو یہ کہ الیکشن کمیشن کا جو ایکشن کمیشن نے وزیر اعظم سے بھی درخواست کی تھی نا اس کے بعد انتہائی قدم، لیکن یار ایبسلیوٹلی رائٹ، آپ بتائیے۔ ایکشن تو الیکشن کمیشن نے لیا ہے نا، چیز یہ کہ وہ تو اگر پرائم منسٹر کو نوٹس لینا ہوتا لے لیا گیا ہوتا، اب تک نہیں لیا تو ظاہر ہے وہ نہیں لینا چاہتے۔ اور وہ اگر دیکھیں الیکشن کیمپین ہو رہی ہے، اگر وہ علی امین گنڈا پور کے خلاف فرض کریں جو پیسوں والا معاملہ ہے اس پہ ایکشن لیتے تو پی ٹی آئی کی پوری الیکشن کیمپین متاثر ہوتی۔ تو میں تو اگر اس کو ایز این آؤٹ سائڈر دیکھوں تو میرا خیال ہے کہ اس وقت تو ایکشن لینا نہیں سمجھ میں آتا، لیکن ادروائز بھی علی امین گنڈا پور نے تقریباً وہی باتیں کی ہیں جو پی ٹی آئی کا ہر دوسرا منسٹر کرتا ہے۔ وہ کچھ زیادہ ایگریسو ہوتے ہیں، کچھ کم ایگریسو ہوتے ہیں، وزیر اعظم خود ایسی، لیکن
یہ میں آپ کو بتا دوں کہ وزیر اعظم کا جیسے بھٹو صاحب کے بارے میں جس طرح بھٹی صاحب نے کہا، اس کے علاوہ وہ آج بھی اگر پاکستان میں پولیٹیکل لیڈرز میں کسی کو مانتے ہیں تو وہ بھٹو کو ہی مانتے ہیں. اگر آپ عمران خان سے گفتگو کریں یا ان کی کتاب کے ریفرنس میں دیکھیں آپ کو وہ نظر آئے گا. باقی الیکشن کیمپین دیکھیے، الیکشن کیمپین ہے اس میں علی امین گنڈاپور پہلے بھی. سر ایک الیکشن کیمپین کی تو ہم بات کر رہے ہیں، لیکن کچھ تو بڑی سیدھی سیدھی چیزیں ہیں، جیسے ایف آئی آر کے اوپر ابھی تک مقدمہ ایف آئی آر درج نہیں کی جا سکی، حالانکہ الیکشن کمیشن کے کلیئر ڈائریکٹیوز تھے. کیوں؟ الیکشن کمیشن پوچھے نا، یہ تو الیکشن کمیشن پوچھے نا کہ کیوں. آج اس کے اوپر بھی جواب طلبی کر لی ہے. ہاں تو بس وہ دیکھیں یہ انالائز کر رہے ہیں نا سر، سورسز ہوتے ہیں آپ لوگوں کے، کچھ پتا ہوگا آپ کو. وہ میڈم شیخ سینٹ ہال سے کیمرے بھی نکلے تھے اور وہ آڈیو ویڈیو بھی آئی تھی گیلانی صاحب کے بیٹے کی. وہ ڈسکا میں 2 بندے قتل بھی ہوئے تھے. میں ان کی کدھر گئی ایف آئی آر اور کدھر گئی تحقیقات؟ آپ علی امین گنڈاپور کی گفتگو فرما رہی. ٹھیک ہے جی، تو ہمارے تمام تجزیہ کار یہ سمجھتے ہیں وزیر اعظم عمران خان ایکشن نہیں لیں گے، پوچھ گچھ نہیں کریں گے، گو کہ کرنا چاہیے. یہ جو وزیر اعظم عمران خان سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ وہ خود بھی آزاد کشمیر جائیں گے ایز پی ٹی آئی چیئرمین، اس سے متعلق بھی تذبذب پایا جا رہا ہے کہ کیا یہ الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کانڈکٹ کی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہوگی. مزید بھی بات کریں گے جناب، ایک چھوٹا سا بریک لے لیں، دوسرے سوال کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. جناب، آزاد کشمیر میں سیاسی گہما گہمی جاری ہے. مریم نواز صاحبہ جنہوں نے اسی ہفتے کے دوران کچھ جوشیلے خطاب بھی کیے، وہ کہتی ہیں جناب نواز شریف کو قید میں بھی قتل کرنے کی سازش کی گئی تھی. ابھی بہت بڑا الزام لگایا ہے انہوں نے. کہتی ہیں جی نون لیگ اب مفاہمت نہیں مزاحمت پسند جماعت بن گئی ہے. تو کیا نواز شریف کو قید میں قتل کرنے کی سازش کا مریم نواز کا الزام درست ہے؟ یہ ہم پوچھیں گے. اور مزاحمت کی پارٹی بن گئی اب نون لیگ، اس میں کتنی حقیقت ہے یہ بھی اپنے اینالسٹ سے جانتے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب، پہلے ذرا جو الزام لگایا انہوں نے کہ قید میں قتل کرنے کی کوشش کی گئی، اس سے پہلے بھی وہ ڈھکے چھپے الفاظ میں کہتی رہی ہیں لیکن اب کھل کے کہہ دیا ہے. میڈم شیخ، جھوٹ کے کوئی پاؤں سر نہیں ہوتا. جھوٹ کے جتنا بڑا بول لو جھوٹ ہے. جھوٹ بولنا کوئی ہے. میری کوئی جائیداد نہیں، جعلی ٹرسٹ ڈیڈ، سپریم کورٹ میں جعل سازی. اور ابھی چند دن پہلے لندن میں میاں صاحب کے دفتر میں 2 بندے گئے، انہوں نے ٹویٹ کر دیا کہ یہ وہی ہیں جو ادھر مار رہے تھے، وہ اب ادھر مار رہے ہیں. میڈم شیخ، آپ سوچ سکتی ہیں کہ یعنی جس ملک میں 5 اسپتالوں میں میاں صاحب کا علاج ہوا ہو، 13 میڈیکل رپورٹیں بنی ہوں، جہاں لاہور، اسلام آباد، کراچی کے ڈاکٹر ایک چھت تلے جمع ہوئے ہوں نواز شریف صاحب کے لیے، جہاں 24 گھنٹے میاں صاحب کے جیل دروازے پر ایمبولینس اور ڈاکٹر موجود ہو، جہاں میاں صاحب کو اپنے ڈاکٹر کی سہولت بھی میسر ہو، جہاں میاں صاحب کو 2 طبی ریلیف بھی مل چکے ہوں مجرم ہو کر، جہاں میاں صاحب کو گھر کے کھانوں، واقعوں، ملاقاتوں کی سہولت میسر ہو، جہاں میاں صاحب کی روز خبر قوم کو بتانے کے لیے وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد کی ڈیوٹی لگی ہو، جہاں عدالتیں میاں صاحب کی زندگی کی گارنٹیاں مانگ رہی ہوں، جہاں 6.5 گھنٹے کابینہ کا اجلاس ہوا اور ایک وزیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے ہوں کہ میاں صاحب کو جلدی بھیجا جائے، ان کی طبیعت خراب ہے، جہاں حسین نواز نے کبھی الزام لگایا ہو کہ ان کو زہر خانی دی گئی اور پھر اس الزام کے بعد جب میاں صاحب لندن پہنچے تو چپ ہو جائیں، جہاں اتنے بڑے بڑے جھوٹ بولے جا رہے ہوں، وہاں میاں محمد نواز شریف نہیں، بی گریڈ نہیں، سی گریڈ نہیں، ڈی گریڈ کا کوئی مجرم بھی اب اس معاشرہ نظام اتنا فرسودہ اور بیکار ہو چکا ہے، کمزور ہو چکا ہے کہ اس کو ہاتھ لگانا افورڈ نہیں کر سکتے. اس نظام میں، اس ملک میں، اس سیاست میں کس کی مجال، کس کی جرت، کس کی اوقات کہ میاں صاحب کی طرف میلی آنکھ سے بھی دیکھیں. مریم نواز صاحبہ ہمیشہ سے پکے منہ سے جھوٹ بولتی ہیں اور اس مرتبہ بھی بہت پکے منہ سے جھوٹ بولا ہے انہوں نے. کچھ زیادہ جذباتی ہو گئے آپ بھٹی صاحب. محمل بھٹی صاحب کہتے ہیں یعنی آپ کے سامنے کوئی ایک میڈم شیخ کوئی ایک فیکٹس اینڈ فگرز میں غلطی، ایک فیکٹس اینڈ فگرز میں غلطی، کوئی ایک فیکٹس اینڈ فگرز میں غلطی، میں جذباتی، میں معذرت چاہتا ہوں. کل میں ہنس کے بات کروں گا، آج میں جذباتی ہو گیا، لیکن کوئی ایک فیکٹس اینڈ فگرز میں جذباتی. اوکے، اب محمل کی بات سن لیں. ٹھیک ہے جی، محمل کا جواب سن لیں. محمل کا جواب سن لیں، وہ آپ سے اتفاق کرتی ہیں نہیں. ٹھیک ہے رینا، میرا تو اس کے اندر سمپل یہ ہے کہ ایک بہت بڑی ایلیگیشن ہے اور بہت سیریس ایلیگیشن ہے اور اس کی انکوائری ہونی چاہیے. اور آپ کو یاد ہے چند دن پہلے ہم نے اسی پروگرام میں ڈسکس کیا تھا کہ شہباز شریف صاحب نے بھی الزام لگایا کہ ان کے ساتھ جب انویسٹیگیشن کے دوران ان کو ہراساں کیا جاتا تھا، جس طرح کے سوالات جس طریقے سے ان سے پوچھا جاتا تھا، انہوں نے اس کی شکایت بھی کی آفیشلی.
پھر اس سے پہلے ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے بھی کہا تھا کہ ان کو جب وہ خود جیل میں تھی تو ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ ان کو کس طریقے سے تنگ کیا گیا. انہوں نے کہا کہ بہت ساری ڈیٹیلز ایسی ہیں جو میں ابھی شیئر نہیں کر رہی. تو دیکھیے یہ الزامات تو کافی سنگین ہیں سب کے ساتھ، اور خاص طور پہ یہ کہ ایک ملک کے فارمر پرائم منسٹر کے اوپر کوئی اس طرح کی اگر کوئی کانسپریسی یا پلان تھا کہ نہیں. لیکن یہ ظاہری بات ہے کہ بغیر اس کی ایک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، پراپر تھرو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اس کے اوپر جو ایویڈنس نون لیگ کے پاس ہے، جو ان کے پاس واقعات یا جو ان کے شبہات ہیں، اگر وہ اس کا جو ہے ذکر بھی کرے ادھر جب اس کے اوپر انویسٹیگیشن سے بیٹھے. ثبوت تو جی بالکل وہی کہہ رہی ہے کہ جو ان کو شبہات ہیں، جو ان کے پاس اگر کوئی ثبوت ہیں، وہ ساری چیز اگر اس کی انویسٹیگیشن بھٹی صاحب ہوگی تو تبھی پتہ چلے گا. آپ بیٹھ کر اگر ڈسمس کر دیں اور کہیں کہ یہ جھوٹ ہے، یا میں بیٹھ کر بات کو ایگری کرتا ہوں محمد سرفراز صاحبہ کہ مریم نواز صاحبہ نے ایک الزام لگایا کہ ان کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی. اب اس کا پہلے ثبوت دیں کہ یہ ایویڈنس ہیں، اس پر انکوائری کی جائے اور سپریم کورٹ کرے، جوڈیشل کمیشن بنائے. ٹھیک ہے آپ نے لے لی. مظہر صاحب اگر واقعی میں ایسی بات ہے تو مریم کو کیا ثبوت کے ساتھ آنا چاہیے تھا سامنے؟ کیا کہنا چاہیے تھا؟ انکوائری ڈیمانڈ کرنی چاہیے تھی اس معاملے پر. اور دوسری جانب اگر دیکھیں تو اس کام کا بینیفٹ کیا ہو سکتا ہے جو بھی سازشی ہے اس کو؟ بینیفٹ تو بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ اتنا بڑا الزام اتنے عرصے بعد کیوں؟ اور اس وقت بھی کچھ بات ہوئی تھی، لیکن اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو اس پہ تو ایک ہنگامہ کھڑا ہو جاتا ہے، اور آپ اس وقت تک چپ نہیں رہتے جب تک کوئی جوڈیشل کمیشن یا اس طرح کی کوئی چیز نہ بنے یا انکوائری نہ ہو. تو مجھے نہیں لگتا، مجھے مریم نواز صاحبہ کی اس بات میں کوئی ٹھوس، کیونکہ اس کی بیک اپ کوئی چیز نظر نہیں آتی. ہاں یہ بات اپنی جگہ ہے کہ اگر آپ اس سے پیچھے چلے جائیں تو 2000 میں یا اکتوبر 99 میں جو کچھ ہوا اس وقت صورتحال میں کچھ چیزیں ایسی سامنے آئی تھیں اس میں، اور اس میں بہت زیادہ ایسی بات نہیں ہے کہ آرام دہ، اور اس زمانے میں ہتک بہت ہوئی تھی بہت زیادہ. اس زمانے یہاں اگر آپ لانڈی جیل میں جس بیرک میں رکھا گیا تھا اس کو آ کے دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ ہر مرتبہ پولیٹیکل لیڈرز کو وی آئی پی ٹریٹمنٹ ملتا ہے. جب وی آئی پی ٹریٹمنٹ ملنا ہوتا ہے مل جاتا ہے، جب سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھنا ہوتا ہے تو سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھ دیا جاتا ہے، اور برا سلوک بھی ہوتا ہے، اچھا سلوک بھی ہوتا ہے. لیکن اس وقت جب یہ بات مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں تو انہیں ضرور سبسٹینشیٹ کرنا چاہیے تھا کہ دیکھیں اس کی اگر فرض کریں کھانے میں زہر ملایا گیا تھا تو اس کی فوری طور پہ آپ کو اس کے ٹیسٹ کروانے چاہیے تھے. ان ساری چیزوں کو کوئی چیز بہت زیادہ چیزیں نہ بھی ہوں تو آپ کو کچھ چیزیں، یا اگر فرض کریں کوئی ایسا انجیکشن لگا دیا گیا ہو یا اس طرح کی چیزیں ہوئی ہوں، ورنہ اتنا بڑا الزام جس پہ آپ کھڑے نہ رہ سکیں. اچھا ابہام بھی بہت زیادہ ہے. ایگزیکٹلی کیسے کوشش ہوئی یہ بھی ابھی ہم تک ڈیٹیلز نہیں پہنچی. گو کہ بے نظیر کی طرف میں سوال لے کے جانا چاہتی ہوں. بے نظیر، اس سے پہلے بھی مریم نواز ایک دفعہ یا 2-3 دفعہ یہ کہہ چکی ہیں کہ جی ان کے خیال میں میاں صاحب کی جان کو خطرہ تھا اس لیے وہ خاموش تھیں، یا ان کے خیال میں میاں صاحب کی جان کو خطرہ تھا اس لیے وہ کچھ نہیں بولتی تھیں، اور سارا پھر ہم نے دیکھا سچویشن کس طرح کی. تو کیا ان الزامات میں حقیقت ہو سکتی ہے؟ علینا، ان کے بیان میں کچھ کنٹینیوٹی نہیں ہے. پہلے جب وہ بات کرتی تھی، جب نواز شریف صاحب کا یہاں پہ علاج ہو رہا تھا تو تب بھی وہ یہ بات کرتی تھی کہ ان کو صحیح ٹریٹمنٹ نہیں دی جا رہی، ان کا علاج صحیح سے نہیں ہو رہا. لیکن جب نواز شریف صاحب باہر چلے گئے اور جب بھی ان سے پوچھا جاتا تھا کہ وہ کب واپس آئیں گے تو وہ کہتی تھیں کہ جب ان کا علاج ہو جائے گا، جب ان کی طبیعت بہتر ہو جائے گی تو وہ آ جائیں گے. شاہد خاقان عباسی صاحب سے بھی جب یہ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کل اگر ان کا علاج ہوگا، کل ان کی طبیعت بہتر ہوگی تو وہ کل واپس آ جائیں گے. تو ایک کوئی کنٹینیوٹی نہیں ہے ان بیانات میں. کبھی اس سازش کی بات کی جاتی ہے، کبھی نہیں کی جاتی. کبھی کہا جاتا ہے کہ ان کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے وہ واپس ملک میں نہیں آ رہے، کبھی کہا جاتا ہے ان کی جان کو خطرہ ہے. تو کوئی اگر کانٹرڈکٹ بہت کرتی ہیں ان کی سٹیٹمنٹس ابھی تک. تو جیسے باقی پینلسٹ نے بھی کہا میرے خیال سے کہ جو مطالبہ مریم نواز شریف کو کرنا چاہیے، اگر واقعی میں ان کے پاس کوئی ثبوت ہے تو ان کو جوڈیشل کمیشن کی ڈیمانڈ کرنی چاہیے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنے اور اس کی انکوائری ہو، اور اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہے، کوئی انفارمیشن ہے تو وہ جا کے اس کے سامنے جوڈیشل کمیشن کے سامنے رکھے.
लेकिन मजहर अब्बास साहब इतनी देर बाद क्या जी महमल नहीं रीना आप पूछते मजहर साहब से फिर मैं मैडम शेख अच्छा मैं ये पूछना चाह रही थी कि क्या इतनी देर बाद जो भी सबूत हैं या जो भी उस वक्त हालात या वाकयात थे क्या वो होल्ड करेंगे? देखिए होल्ड आपके पास देखें, जब भी आपके पास अगर कोई एविडेंस सामने आ जाए या मिल जाए आपको तो वो चीज़ तो फ्रेश हो सकती है, लेकिन वैसे बगैर एविडेंस के इतनी बड़ी बात नहीं करनी चाहिए जिस पे आप स्टैंड नहीं कर सकें, क्योंकि उसके फिर रिपरकशंस जो हैं वो होते हैं, वो काउंटर प्रोडक्टिव होता है। हाँ। कल आपसे फर्ज करें कोई अगर सुओ मोटो ले लिया जाता है आपके इस बयान पर, आप क्या जाके कहेंगी? आपके पास क्या सबूत है? कौन सी ऐसी अटेम्प्ट है जो आपको लगता है जो है वो मियां साहब को? हाँ, एक और चीज भी जो अच्छा एक छोटी सी ब्रेक ले लूं मैं, एक छोटी सी मैं ब्रेक लेना चाहती हूँ महमल, एक ब्रेक लेनी है मुझे और उसके बाद में वापस आती हूँ। भट्टी साहब ने भी कुछ ऐड करना है, महमल भी कुछ कहना चाहती हैं, एक ब्रेक के बाद। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को कैद में कत्ल करने की साजिश हुई। मरियम नवाज ये इल्जाम लगाती हैं, अपने एनालिस्ट से ये जान रहे हैं कि क्या इन इल्जामात में हकीकत हो सकती है, क्या ये दुरुस्त है? महमल आप कुछ ऐड करना चाह रही थी? जी ना, मैं ये कह रही थी कि जिस तरह इंक्वायरी की बात तो हम ऑलरेडी सारे कह चुके हैं कि बिल्कुल इसके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए, बड़े संगीन इल्जामात हैं। लेकिन एक चीज ये है कि आपको याद होगा कि जब मियां साहब बहुत बीमार भी थे उस वक्त भी जब बात होती थी वो यही होती थी कि ये हुकूमत अफोर्ड नहीं कर सकती कि उनको कुछ जेल में हो जाए, क्योंकि अगर ऐसा कुछ हो जाता तो उसके रेपरकशंस, क्योंकि जाहिर बात है एक बहुत बड़े लीडर है पंजाब के भी, मतलब एक पाकिस्तान की बहुत बड़ी जमात के लीडर है, पंजाब के सबसे बड़े लीडर है, तो पंजाब के अंदर जो माहौल बना हुआ था, खुदा न खास्ता कुछ हो जाता, माहौल बना हुआ था, तो जिस तरह हमने इलाज के ऊपर बयानबाजी देखी वो तो हाँ जी मैं वही कह रही हूँ कि ये शायद ये चीज है अगर हाँ बिल्कुल एक बहरान और बहरान भी बन जाता है, एक सियासी बहरान बहुत बड़ा बन जाता है। तो मेरे ख्याल में इस तरह की चीज वैसे जो है वो पता नहीं कि इस तरह की जो बात है अगर उसके अंदर क्या, और फिर हुकूमत नहीं उनको इसी वजह से कि उनकी क्योंकि उनकी जान, भट्टी साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, उनकी सेहत खराब थी तो हुकूमत नहीं बाहर। मैं भी कुछ एक छोटी चीज ऐड करना चाहती हूँ। जी बेनजीर, पहले बेनजीर की बात सुन लेते हैं। जी अलिया देखिए, इंक्वायरी जरूर होनी चाहिए, लेकिन आपको याद होगा कि पिछली दफा जब मुस्लिम लीग नून कोई सबूत लेके आई थी जज अरशद मलिक वाले केस में, तो उसका क्या हुआ? अभी तक वो केस चल रहा है, उल्टा जो सहाफी थे जिन्होंने रिपोर्ट किया उनको FIA बुला रही है। तो तब उसका भी केस का हम देख लें कि उसमें भी क्या ही इंक्वायरी हुई और क्या ही कोई जुडिशल कमीशन बनी और क्या ही कोई नताइज निकले। ये भी वैसे बड़ा अनफॉर्चुनेट है, क्या इसके ऊपर करेगा कौन? ये तो सियासी बयानबाजी इस वक्त हम देख रहे हैं, पता नहीं नून लीग इसके ऊपर मूव करती है, फॉरवर्ड या नहीं। भट्टी साहब बिल्कुल भी नहीं करेगी मैडम शेख, क्योंकि उनके पास सबूत ही कोई नहीं है। ये एक इंतखाबी जलसा है जिसमें माहौल को गरमाने के लिए उन्होंने एक बात कर दी है, और ये बात कब की है? मियाँ साहब को 1.5 साल माशाल्लाह सेहत तो तंदुरुस्ती के साथ लंदन में हो चुका है, एक दिन इलाज नहीं, एक दिन अस्पताल में नहीं, अल्लाह के फजल से। तो फिर उसके बाद अब उनको याद आया, पहले याद नहीं आया। दूसरी बात ये कि जज अरशद मलिक की जो वीडियो केस है उस पर सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस बंदयाल और चीफ जस्टिस खोसा साहब और उनके रिमार्क्स भी सुनने वाले हैं कि जो वीडियो लाने वाले ही वीडियो से लाताल्लुक हो गए, तो अब हम क्या करें? ये मीडिया में जो कहानियां सुनाई गई थी वो किधर गई? मरियम नवाज साहब भी मुकर गई थी कि मुझे वीडियो का कोई पता नहीं है, शहबाज शरीफ साहब भी मुकर गए थे, और जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे हुए थे लीगी वो भी मुकर गए थे। सब ने कहा नासिर भट्ट साहब को पता है, जो कुछ पता है नासिर भट्ट साहब को पता है, जो बनाई उन्होंने, चलाई उन्होंने, रिकॉर्ड की उन्होंने, और वो अब वो कहाँ हैं जी? वो लंदन में हैं। तो कौन करेगा ये इल्ज़ाम? और फिर दूसरी बात है कि मरियम नवाज साहब से के सवाल पे डिस्कस करने से पहले सोच लें कि उनकी तो कोई बैरून अंदरून मुल्क जायदाद ही नहीं है, यानी ये भी वो बोल चुकी हैं, ये भी कह चुकी हैं, और फिर गोशवारों में अपना डिक्लेयर भी कर चुकी हैं। हम किस पे क्या बात करें और कहां तक करें? अच्छा, वैसे जब हम इल्जामात की बात कर रहे हैं तो महमल, इससे पहले भी तो मरियम नवाज ने दौरान कैद अपने से मुतल्लिक भी कुछ खदशात का इजहार किया था। उन्होंने कहा था कुछ कैमरास वगैरह लगे हुए हैं, उसकी भी अभी तक कोई एक्शन नहीं हमने देखा सब्सटैंशियल नून लीग की तरफ से। ना बात ये होती है कि जब ऐसे इल्जामात लगे तो
नहीं, यही बात है ना। तो ये वाली चीज है, अगर इस तरह की भट्टी साहब चीजें थी तो फिर वो इंक्वायरी करें, सारा कुछ करें, सामने लेकर आए। अगर ये चीजें, ये देखिए, ये हुकूमत के ऊपर भी तो एक इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ना। अगर वो इस तरह की बात कर रही है कि मेरे कैमरे लगे हुए, भट्टी साहब ने मोबाइल का जिक्र किया, और भी अगर इस तरह की बातें, मैं आज कहूँ कि मुझे हुकूमत ने मरवाने की सुबह कोशिश की है, तो क्या हुकूमत अब क्या करेगी? मुझे कोई सबूत तो देने चाहिए ना। भट्टी साहब, आप भी इंक्वायरी का वो कह देना कि हाँ, अगर खुदा ना खास्ता अगर आप इस तरह की बात करेंगे, हम तो आपको सीरियसली लेंगे। सच्ची जो बात है कि आप, भट्टी साहब ये कह रहे हैं, हम आपको ये तो नहीं कहेंगे कि आप झूठ बोल रहे हैं, हम तो समझेंगे आप नहीं, लेकिन इल्जाम के साथ मुझे बताना चाहिए कि ये गोलियों के लगे, इसी तरह बंदे आए, ये सीसीटीवी फुटेज है, फलाना है, कुछ सबूत तो मुझे भी देने चाहिए। इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और नून को, वैसे नून लीग को डिमांड भी करनी चाहिए, और अगर नहीं भी डिमांड करे तो हुकूमत अपने ऊपर से ये इल्जाम उतारने के लिए कहे ठीक है जी, हम इंक्वायरी कराने को तैयार है, नून लीग आकर बैठे, बताए किस तरह की करानी हो, बैठ कर। वैसे नाम उन्होंने किसी का नहीं लिया, ना हुकूमत का ना किसी का। देखिए आप, नहीं मतलब हुकूमत को इंटरवीन करना चाहिए। जेल में कौन फिर इस तरह रिस्पॉन्सिबिलिटी है? नहीं, हुकूमत क्यों इंटरवीन करे? चीज ये है कि आपने जलसे में बैठ के अगर इस तरह का इल्जाम लगा रही है तो हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, वो कैमरास वाली चीज पे बात कर रहे हैं। देखिए, अगर ये वाला कैमरास वाली भी, अभी वो भी हक़ाइक़ सामने नहीं आ सके। नहीं तो आपने करना है ना। अगर फर्ज करें आप अपनी अपील में अरशद मलिक की वीडियो को साथ ले जाएं, हाँ, और साबित करें कि आपके खिलाफ केस गलत था, आप उसको पार्ट ऑफ द प्रोसीडिंग्स बनाए ना। किसने रोका है? ये सिर्फ बात करना काफी नहीं होती। गवर्नमेंट तो उस सूरत में एक्शन लेगी ना कि आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, उसमें सबूत पेश करें कि जी देखें ये सबूत हैं, और हम मजीद सबूत अगर कोई कमीशन बनता है तो उसके सामने पेश करेंगे, तो बात बनती है। महज तकरीर में एक जुमला कह देना या एक स्टेटमेंट दे देना वो काफी नहीं होता। और गवर्नमेंट अगर खामखाई इस पे किस बात की इंक्वायरी करे? गवर्नमेंट इंक्वायरी करेगी तो आप जाएंगी। फर्ज करें गवर्नमेंट ने एक इंक्वायरी ऑर्डर कर दी, एक इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर कर दी, क्या मरियम नवाज साहिबा उस इंक्वायरी कमेटी के सामने जाके बयान देंगी चले यही बता दें? तो अभी तक तो आपने ये भी डिमांड नहीं किया कि कोई जुडिशियल कमीशन बनाया जाए, तो गवर्नमेंट क्यों बनाए खामखाई? तो यही आपको ठीक है, तो आपको मौक़िफ़ यही है कि ज़्यादा सियासी बयानबाजी लगती है से ज़्यादा। दो हमारे एनालिस्ट कहते हैं जनाब, इल्ज़ाम बल्कि तीन, बेनज़ीर भी इसी तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड है कि जनाब इसमें ज़्यादा हकीकत नहीं लगती। लेकिन तमाम एनालिस्ट मुश्तरका तौर पे ये कहते हैं कि इन इल्ज़ामात की इंक्वायरी ज़रूर होनी चाहिए। अगर नून लीग सीरियस है इनसे मुतल्लिक तो जाए, इंक्वायरी करवाए, इंक्वायरी का मुतालबा करे। जनाब, मुलाकात होगी आपसे पीर को नए सवालात के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।